من الشيطان العين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا صلى الله عليه وسلم میں نے آپ حضرات کو مسلسل رحمت دی ہے اور ان رحمتوں کے لیے میں معافی کا خواستگار ہوں میری کوشش یہی تھی کہ یہ عنوان جس پہ گفتگو ہو رہی ہے اپنی تفصیلات کے ساتھ ذہن نشین ہو جائے ہم یہاں ولایت محمدیہ کے گفتگو کر رہے تھے اس سلسلے کی یہ آخری اور پانچویں تقریر ہے جیسا کہ کل عرض کیا جا چکا ہدایت کی ضد پر راہبری اور راہنمائی کی ضد پر گمراہی و ضلالت کے پیشواؤں نے یہ طے کر لیا کہ ہر دور میں ہر عصر میں ہر عہد میں انسان کو گمراہ کرنے کی پوری پوری کوشش کی جائے گی کہاں تک کفر و ضلالت کی یہ کوششیں کامیاب رہیں گی یہ حال تو حشر ہی میں کھلے گا لیکن ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اگر انسان آن واحد کے لیے غافل ہو جائے تو حملہ ہو سکتا ہے آن واحد کے لیے غافل ہو جائے تو حملہ ہو سکتا ہے اسی واسطے نبرد آزما جنگ کا تجربہ رکھنے والے سپاہی میدان جنگ میں پلک نہیں جھپکاتے معلوم نہیں کدھر سے حملہ ہو اور پھر جبکہ ایسا لڑنے والا جو رات اور دن بیدار رہ کے لڑ رہا ہے وہ جب لڑنے پہ یوں آمادگی ظاہر کرے تو کس قدر ہوشیار زندگی کی ضرورت ہے
کس قدر بیدار زندگی کی ضرورت ہے. خدا کی قسم ہم کو اپنی کمزوریوں کا اعتراف ہے. ہم جانتے ہیں کہ ہمارے لیے نیند بھی ہے, ہمارے لیے خواہشات بھی ہیں, ہمارے لیے غفلتوں کی ساعتیں بھی ہیں, ہمارے لیے اپنے کچھ ایسے امور بھی ہیں کہ جن امور سے ملائکہ کو دور رکھا گیا, اور اس کے بعد اس امتحان میں ہم کو مبتلا کیا گیا امانت کو سپرد کر کے کہ لو اب یہ تمہاری خود ارادیت ہے جس کا تم مطالبہ کر رہے تھے, تم اختیار اپنا مانگتے تھے, لو یہ امانت ہے, اب ہم دیکھیں تم کیسی حفاظت کرتے ہو. تو اس امانت کا بوجھ لیے ہوئے اس دنیا کی ہنگامہ آرائی میں ان غفلتوں کے ساتھ ہم یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم شکست نہیں کھائیں گے, ہم کیسے نہ ہار جائیں گے اس جنگ میں. مگر اللہ کا کرم یہ ہے, اللہ کا فضل یہ ہے کہ ہماری غفلتوں کو جانتے ہوئے اس نے کچھ ہمارے سہارے پیدا کر دیے, ہمارے کچھ سہارے پیدا کر دیے ہیں, اور ان سہاروں کو جب ایک جگہ کیا گیا تو اس کا ایک نام دیا ولی. اور عجیب انتظام اس کا یہ ہے کہ مقام مکرمت و رحمت میں جب دریائے فضل الہی جوش پر آتا ہے تو ارشاد ہوتا ہے لہم دار السلام عند ربہم, ان کے لیے ان کے رب کے پاس سلامتی کا گھر ہے. لہم دار السلام عند ربہم, ان کے رب کے پاس دار السلام ہے. اس کا نمونہ دنیا میں شاید وادی سلام بن جائے. لہم دار السلام عند ربہم وہو ولیہم بما کانوا یعملون, اور وہ ولی ہے ان کا, دیکھ رہا ہے کہ وہ کیا عمل کرتے ہیں, وہ ان کا سہارا ہے. ان کے اعمال بار بار ہمارے سامنے نہ دہراؤ, ان کی بار بار ہمارے سامنے شکایت نہ کرو, ان کے متعلق ہم کو غضب میں لانے کی کوشش نہ کرو. ہم ان کے ولی ہیں, ان کے لیے دار السلام میں مقام ہے, ان کا رب ان کو سہارا دینے کے لیے تیار ہے. جہاں رحمت مطلقہ اس طرح سے گھیر لے, جہاں عالمینی رحمتیں اس طرح سے گھیر لیں, جہاں رحمت للعالمین سرپرست بن جائے, جہاں رحمان و رحیم کے مظاہر سرپرستی فرمائیں, وہاں ظاہر ہے کہ شیطان کے لیے اس جنگ میں آسانی نہیں ہے, آسانی نہیں ہے. میں نے کبھی کہا تھا آج تقریر کو یہیں سے شروع کرتے ہوئے عزت محسوس کرتا ہوں کہ دور سے بیٹھا ہوا وہ بھی آپ کی طرف دیکھ رہا ہوگا کہ بھئی اگر فقط ایک نام اس کی زبان پر ہوتا, راتوں کو چیختا, دن کو پکارتا, اور پھر جب غافل ہو جاتا ہم دھوکہ دے دیتے, ہم اس کو فریب میں مبتلا کرتے, صرف ہو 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 کہہ کے کوئی رہ جائے, صرف حق حق کی آوازیں کوئی لگائے, اور صرف ایک سہارا اللہ کو بنانے کی کوشش کرے جس کو نہ پہچانے نہ سمجھے نہ بوجھے, نہ جو عقل میں آ سکے, نہ جس کی شناخت ہو سکے, نہ جس کا ادراک ہو سکے, نہ جس کی معرفت ہو سکے, تو شیطان کے لیے فریب دہی آسان ہو جاتی ہے. مگر جب تم کو دیکھتا ہے تو دیکھتا ہے کہ تم نے توحید کا تو ایک قلعہ الگ بنایا ہے, پھر اس کی عبادت کے لیے حصار پر حصار بناتے چلے جاتے ہیں, کبھی 5 کی حصار ہے, کبھی 14 کی حصار ہے, کبھی 72 کی حصار ہے. پریشان ہے کہ کس کس کے مقابلے کے لیے نکلے,
یہ تو صدیوں کا شکست خوردہ ہے ان ناموں کے مقابل میں, یہ تو ازل کا شکست خوردہ ہے ان ذوات کے مقابل میں, اس لیے کہ یہ ذوات محکوم بسجدہ نہیں تھے, محکوم بسجدہ نہیں تھے. جان رہا تھا کہ جب عتاب آیا تھا تو پہلے انہی کا تذکرہ تھا کہ انبئونی باسماء ہاؤلاء ان کنتم صادقین, پڑھو بتاؤ ان کے نام, بتاؤ ان کے نام بتاؤ اگر تم سچے ہو. ملائکہ نے یہی کہا کہ لا علم لنا الا ما علمتنا, علم نہیں ہے وہی جو تو نے دیا ہے. تو وہ جان رہا تھا کہ یہ وہ اسماء گرامی ہیں, یہ وہ ذوات مقدسہ ہیں جو بلند ہیں, سب سے بلند ہیں. اور اگر یہ کسی دل پر محیط ہو جائیں, اگر یہ کسی دماغ پہ قابو پیدا کر لیں, اگر یہ کسی کے فکر و شعور کو اپنا لیں, اگر یہ کسی کے ادراک و معرفت پہ قبضہ کر لیں, تو کس کے کیا مجال ہے, وہ سب سے بڑا شیطان صحیح. عظیم مجال ہے جو فریب دے اور فریب میں مبتلا کرے. گفتگو یہاں سے شروع ہوتی ہے کہ اس نے آہستہ سے ایک آواز بلند کی, ایک آواز بلند کی, اور بڑی مہین سی آواز تھی کہ یہ افراد کو کیوں جمع کر رہے ہو, توحید کے پرستاروں, یہ اشخاص کی الجھنوں میں کیوں مبتلا ہو رہے ہو. اس نے آواز بلند کروائی, خدا کو ایک ماننے والوں, یہ اتنوں کو کیوں یاد کرتے ہو, اتنوں کی محبتوں کو دل میں کیوں جگہ دیتے ہو. تو یہ اسی کی بلند کی ہوئی آواز تھی کہ دنیا نے اس طرح سے ہم تک پہنچانے کی کوشش کی, مگر ہم جان رہے تھے کہ ہم نے اولیاء خدا کو آواز دی ہے. وہ اولیاء خدا جو اپنی بندگی کو جانتے ہیں, جو اپنی عبودیت مطلقہ کو پہچانتے ہیں, جو جانتے ہیں کہ مرضی معبود پر سر رکھ دینا ان کی زندگی کا ایک ہی کام رہا ہے. تو ایسے بندے جو خدا کو پہچانوائیں, اور ایسے بندے جو اللہ کے نام کی حفاظت کریں, اور ایسے بندے جو اعلیٰ کلمہ حق کے لیے زندگی بسر کر دیں, اگر ایسے بندوں کی حفاظت میں ہم نے توحید کے قلعے کو دے دیا تو کیا برائی کی. ہر دور میں مختلف رنگ سے یہی کہا گیا, ایک کو پکارنے والو کتنوں کو پکارو گے, ایک کو پکارنے والو کتنوں کو پکارو گے. تو بات اتنی ہی ہے جو عرض کر رہا ہوں, اس ایک کو بچانا ہے اپنے دل, اس ایک کی حفاظت منظور ہے اپنے دماغ میں, اس ایک کا پر ایمان منظور ہے اپنی فکر میں. اس لیے اس ایک کی حفاظت کے لیے انہی کو پسند کیا ہے جنہوں نے بدر میں حفاظت کی, احد میں حفاظت کی, خیبر میں حفاظت کی, خندق میں حفاظت کی, جانے دے کے حفاظت کی, ہر دور میں حفاظت کی. اس لیے اب انہی کو سہارا بنایا ہے. تو اب اگر کوئی ہم سے یہ کہے کہ یہ افراد و اشخاص سے گفتگو چھڑ جاتی ہے تو ہم مجبور ہیں, ہم مجبور ہیں. افراد مقصد نہیں ہیں, مقصد ذات واجب ہے. مقصد ذات واجب ہے کہ اس کی بندگی محفوظ رہ جائے, اس کا نام محفوظ رہ جائے, اس کی اطاعت محفوظ ہو جائے. تو یہ ایک بات ہے کہ جہاں کبھی کبھی ہم کو اپنی غفلت اور اپنی بے چارگی کے باوجود اپنی خود اعتمادی پر ناز ہوتا ہے, اپنی غفلت کے باوجود اپنی خود اعتمادی پر ناز ہوتا ہے کہ کون دھوکا دے سکتا ہے, کون فریب دے سکتا ہے. اب فریب ذات واجب کے سلسلے میں, معرفت کے سلسلے میں, ایمان کے سلسلے میں, قرآن کے سلسلے میں, توحید و عدل و نبوت و امامت و قیامت کے سلسلے میں نہیں دیا جاتا. اب فریب ایک ہی رنگ سے دیا جاتا ہے کہ اشخاص کو کیوں پکارتے ہو, افراد کو کیوں پکارتے ہو. تو ظاہر ہے کہ وہی تو ایک راستہ ہے کہ جس سے ہم بچ بچ کر یہاں تک پہنچے, اور وہی تو ایک راستہ ہے کہ جن کو لے کے ہم محشر تک جانے والے ہیں. ورنہ ہم نے بڑے بڑے
بڑے ایمانداروں کے ایمان کو متزلزل ہوتے ہوئے دیکھا, ہم نے بڑے بڑے عرفا کے عرفان کو تحیر میں ڈوبا ہوا پایا, ہم نے بہت سی فضیلتوں کو مٹتے ہوئے اور بہت سی عزتوں کو خاک ہوتے ہوئے دیکھا, مذہب کے نام پر جن کو برباد کر دیا گیا. اس لیے اس عظیم تجربے کے بعد اور ماضی کی تاریخ کے بعد ہم نے یہ جانا کہ اگر لا الہ الا اللہ کہنا ہے تو شرائط کے ساتھ کہنا ہے, بغیر شرائط نہیں کہنا ہے, جس کی آٹھویں شرط علی ابن موسیٰ رضی اللہ عنہ. اگر یہ تمہید سمجھ میں آئی کہ لا الہ الا اللہ حسنی, لا الہ الا اللہ میرا قلعہ ہے, من دخل حسنی امن من عذاب, جو میرے قلعے میں داخل ہو جائے میرے عذاب سے امان پائے گا. اور یہ کہہ کے جب سواری آگے بڑھی تو اسحاق ابن راہوے جو شیخ بخاری ہیں وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ پھر سواری کو رکوا کے کہا بے شرط ہاں وہ شروع, بس وہ نقش آج تک ہے, آج تک ہے کہ اگر یہ شرائط ہٹ جائیں گے لا الہ پر راس زد آئے گی, لا الہ پر راس زد آئے گی. اس لیے شرائط کے ساتھ چل رہے ہیں. بات یہ ہے ہر علم کا ایک ادب ہوتا ہے, ہر فن کا ایک ادب ہوتا ہے, ہر بندگی کے لیے ایک ادب ہے, ہر معرفت کے لیے ایک ادب ہے. اور معرفت الہی کا ادب یہ ہے کہ ان بندوں کو نظر انداز نہ کیا جائے جو مقام قرب حقیقی پر فائز ہو کر اس کی ولایت کے اشراقات کو منعکس کر رکھے. کل یہی گفتگو تھی اور یہی ہم پہنچ رہے تھے. دو کیفیتیں ہیں, ایک اشراق, ایک انعکاس, کہ وہاں سے نور چلے اور جو قریب ترین ہو وہ اس نور کو قبول کرے. قوت قبول و پذیرش ابدیت ہے. ان لفظوں کو غور سے سنیے, محفوظ رکھنے کی کوشش کیجئے, اس کا آسان اردو میں ترجمہ بھی ناممکن ہو جاتا ہے. قوت قبول و پذیرش ابدیت ہے, اور یہ قوت قبول و پذیرش آسمانوں میں ہے, زمینوں میں ہے, چاند میں ہے, سورج میں ہے, تاروں میں ہے, ہواؤں میں ہے, فضاؤں میں ہے, لیکن مدارج کے ساتھ, مراتب کے ساتھ, مراتب کے ساتھ. اور کائنات میں جو کچھ آسمان و زمینوں میں ہے, آت الرحمن عبدا, رحمان کی بارگاہ میں وہ حاضر ہے, وہ شاید اپنی ابدیت کے ساتھ. قوت قبول ابدیت ہے, کائنات میں قوت قبول ہے مگر مراتب کے ساتھ. سب سے زیادہ قوت قبول اسی کو حاصل ہے کہ جو سب سے زیادہ قریب ہو, جو سب سے زیادہ قریب ہو. اور قوت قبول اس میں اس قدر قوی ہے, اس قدر قوی ہے کہ وہ ہم تن مرضی مولا ہے. ما تشاؤن الا ان یشاء اللہ, تم نہیں چاہتے مگر وہی چاہتے جو خدا چاہتا. بولے تو اس کی مرضی سے, حرکت کرے تو اس کی مرضی سے, اٹھے بیٹھے سوئے جاگے چلے پھرے اس کی مرضی سے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا, اس کی قوت ناطقہ وہی بن جائے, اس کی قوت ناطقہ وہی بن جائے تو قوت قبول و پذیرش میں ذات محمدی سب سے آگے. سمجھ رہے ہیں آپ, ذات اپنی مرتبہ سب سے آگے, قوت قبول و پذیرش. اس لیے اس کی ابدیت سب سے افضل, اس قدر افضل, اس قدر افضل کہ اللہ کی نماز میں ہم پہ یہ لازم کر دیا گیا کہ اس کی ابدیت کی گواہی دے اور کہتے جاؤں اشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اس کا عبد ہے, بندگی اس کی, بندگی اس کی, نماز اس کی, اس عبد کے عبد ہونے کی گواہی. آپ میری باتوں کو سن رہے ہیں, نماز اس کی
اور اس عبد کے عبد ہونے کی گواہی نماز میں, نماز شہادت دیتا ہوں کہ وہ عبد ہے, پہلے عبد ہے, پہلے عبد ہے پھر رسول ہے. تو عبدیت کی وہ منزل ہے کہ ماں سوا اس کے اگر کوئی اور عبد اس درجے کا ہوتا تو شاید اس کی گواہی بھی لازمی ہو جاتی, مگر ایک ہی عبد ہے اس ولایت مطلقہ پر جس کی قوت و قوت قبول و پذیرش اس قدر زیادہ ہے کہ لے رہا ہے ہر تجلی کو, منعکس کر رہا ہے ہر تجلی کو. اب ہر آئینہ اپنی صلاحیت و استعداد کے مطابق اس واسطہ فیض سے قبول کرے, مبدا فیض سے نہیں, واسطہ فیض سے قبول کرے. درخت, حجر, مطر, سما, ارض, نجوم, شمس و قمر اپنی اپنی صلاحیتوں کے اعتبار سے لیں, مگر جہاں عقل نہیں ہے, جہاں عقل و شعور نہیں ہے وہاں صرف نری بندگی ہے, دھوکہ نہیں ہے, دھوکہ نہیں. اور جہاں نری بندگی ہے اور عقل نہیں ہے وہاں پرسش نہیں ہے. قیامت کے دن نہ آسمانوں کو بلایا جائے گا, نہ ہواؤں کو بلایا جائے گا, نہ فضاؤں کو بلایا جائے گا, نہ درختوں کو بلایا جائے گا, اس لیے کہ عقل نہیں دی تھی. ان سے کہا گیا تھا کہ اگر چاہتے ہو تو وہی اختیار لے لو جو انسان لے رہا ہے. فَأَبَيْنَا يَحْمِلْنَا, آسمانوں نے انکار کر دیا, پہاڑوں نے انکار کر دیا کہ یہ اتنی عظیم منزلت امتحان کی ہم برداشت نہیں کر سکیں. وہ حمل حال انسان, انسان نے اس کو اٹھایا, تو اب انسان صاحب عقل و ادراک ہو کر اپنے ارادے کا اختیار لے کر چلا چلا اور ساتھ ساتھ اس کے بہکانے والا چلا, بہکانے والا چلا, ہر نسل میں چلا, ہر عہد میں چلا, ہر دور میں چلا. اور ادھر انسان کو خلق کر کے اور بہکانے والے کو قیامت تک مہلت دے کے اس اخذ ربک من بنی آدم من ظہور واشہدہم علی انفسہم, اور ان کے نفسوں پر گواہ کر کے پوچھا, یاد ہے جب بنی آدم سے پوچھا گیا تھا الستو بربکم قالوا بلا, سبوں نے کہا ہاں, اس لیے کہ وجود انسان پکار رہا تھا کہ حیات تیری دی ہوئی ہے, شیطان کی دی ہوئی نہیں. وجود انسان کہہ رہا تھا آنکھیں تو نے دی ہیں شیطان نے نہیں دی, کان تیرے بنائے ہوئے ہیں شیطان نے نہیں بنائے, یہ دل تیرا بنایا ہوا ہے یہ شیطان کا بنایا ہوا نہیں ہے, یہ پاؤں کے ناخن سے لے کر منہ سر تک اتنا ارتباط, اتنا تسلسل, اتنا رب, ایک کو ایک کا درد, ایک کو ایک سے تعلق, یہ ایک ہی کی خلقت ہو سکتی ہے, اس میں کوئی شریک نہیں ہو سکتا, اس میں کوئی شریک نہیں ہو سکتا. اور اس یقین کے ساتھ کہ ہم نے شعور سے پوچھا, عقل سے پوچھا, ہم نے قوت دراکہ سے پوچھا, انسان کی قوت ناطقہ سے پوچھا, الستو بربکم قالوا بلا, اب ہم کو یقین تھا, اب ہم کو یقین تھا کہ ان تقولوا یوم القیامت انا کنا عن ھذا غافلین, یہ اس لیے پوچھا کہ قیامت کے دن یہ نہ کہنا کہ ہم غافل تھے, یہ نہیں کہ ہم جاہل تھے, نہیں, غافل تھے, غفلت ہو گئی, غفلت ہو گئی. پوچھا اور اس کے بعد لقد ارسلنا رسولنا تترا, پھر ہم نے رسول لگاتار بھیجے تاکہ کہیں کسی بندے کو میرے یہ شکایت نہ ہو جائے کہ گمراہ کرنے والا تو ہر وقت موجود تھا, تیرے ہادی کہاں تھے. سبحان اللہ, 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 سبحان اللہ,
گمراہ کرنے والا تو ہر دور میں تھا، ہر عہد میں تھا، ہر ساعت میں تھا۔ تیرے ہادی کہاں تھے؟ لقد ارسلنا رسلنا تترا، ہم نے اپنے رسول بھی مسلسل بھیجے، اور اگر کوئی ایسا زمانہ آیا کہ دو رسولوں کے درمیان ایک فترت کا زمانہ ہو تو ما برہ للہ رجال ناداہم ناجاہم فی فکرہم وکلمہم فی ذات عقولہم، تو اللہ نے ایسے عقل مندوں سے ان کی فکر میں باتیں کی، ان کی عقل میں باتیں کی، فقط اس لیے کہ وہ یہ نہ سمجھیں کہ ہدایت ختم ہو گئی۔ کبھی تنہا نہیں چھوڑا انسان، کبھی تنہا نہیں چھوڑا۔ اور ادھر اس نے یہ دعویٰ کر دیا تھا سورہ آراف، لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ، مالک ان کو بہکانے کے لیے تیرے سیدھے راستے پہ آ کے بیٹھوں گا۔ تو صراط مستقیم پر چلنے والوں ہوشیار، عجیب آیت ہے قرآن کی، غلط راستے پہ نہیں آئے وہ، کسی ٹیڑھے راستے پہ نہیں بیٹھا ہوا ہے، راستہ چھوڑ کے کسی گلی پہ نہیں آئے۔ لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ، تیرے سیدھے راستے پہ ان کے لیے بیٹھوں گا، انتظار میں بیٹھوں گا کہ آئے تو دھوکہ دے دوں۔ مالک یہ بھی امتحان ہے، نہیں تو اور کیا ہے، کہ جس صراط مستقیم کے لیے دن رات ہم دعا کریں، دن رات ہم دعا کریں، اہدنا ہدایت فرما، ہماری ہدایت فرما، اہدنا صراط المستقیم، وہیں تو بیٹھا ہوا ہے، وہیں تو بیٹھا ہوا ہے۔ لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ، اور پھر صرف بیٹھا ہوا ہے نہیں، لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ، ان پہ حملہ کروں گا سامنے سے، پیچھے سے، داہنے جانب سے، بائیں جانب سے، لا تجدو اکثرهم شاکرین، ایسا حملہ کروں گا کہ ان کی اکثریت کو پھر تو شکر گزار نہیں پائے گا۔ تو آپ نے دیکھا، ایک تو صراط مستقیم پر بیٹھے، دوسرا حملہ کرتا جائے، اب کون بچائے صراط مستقیم پر؟ وہی صراط الذین انعمت علیہم، یہ نہیں کہا کہ اس راستے پہ بیٹھوں گا جو راستہ تیری نعمت پانے والے بندوں کا ہے، یہ نہیں کہا، یہ نہیں کہا، کہا صراط مستقیم پہ بیٹھوں گا، اور یہاں ہدایت ہو گئی، خبردار اب تنہا صراط مستقیم کے لیے دعا نہ کرنا، اب تنہا صراط مستقیم کے لیے دعا نہ کرنا، اہدنا صراط المستقیم پہ نہ رکنا۔ کیوں؟ افراد پہ بحث کرنے والوں، اشخاص کے تذکرے پر بگڑنے والوں، ابھی ہم سے پوچھا تھا کہ اس قلعے کو افراد سے کیسے محفوظ کیا ہے، تو اب تو اللہ سے پوچھو کہ صراط مستقیم کو افراد سے کیسے محفوظ کیا ہے۔ واجب نے جب اپنی صراط مستقیم کو افراد سے محفوظ کیا ہو، صراط الذین انعمت علیہم، یہ جانتے ہوئے کہ اس
نے یہ دعویٰ کیا ہے لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ, میں تیرے سیدھے راستے پہ ان کے لیے بیٹھوں گا جیسے کوئی قرض خواہ کسی کا راستہ روک کے بیٹھے. ادھر سے تو آنے, ادھر سے آنے دو, ڈنڈا ہاتھ میں لیے ہوئے انتظار میں ہے, ادھر سے تو آنے دو. اب بچ بچ کے نکلنے کی کوشش کی جاتی ہے مگر معلوم ہے مقروض ہے, کہاں تک بچ سکتا ہے, مقروض ہے کہاں تک بچ سکتا ہے. شیطان بھی کچھ اسی قبیل سے بیٹھا ہے, قبیل سے بیٹھا ہے. لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَ, ایک صلوات, لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ وَلَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. ذات واجب کی بارگاہ جب اس نے یہ اعلان کر دیا تو ذات واجب نے اپنی رحمت مطلقہ سے پھر یہ طے کر لیا کہ صراط مستقیم کو بھی بغیر محافظ نہ چھوڑا جائے, بغیر آپ نے ملاحظہ فرمایا, ذات واجب نے جب اپنی صراط مستقیم کو افراد سے محفوظ کیا, صراط الذین انعمت علیہم, یہ جانتے ہوئے کہ اس نے یہ دعویٰ کیا ہے لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ, میں تیرے سیدھے راستے پہ ان کے لیے بیٹھوں گا جیسے کوئی قرض خواہ کسی کا راستہ روک کے بیٹھے. ادھر سے تو آنے, ادھر سے آنے دو, ڈنڈا ہاتھ میں لیے ہوئے انتظار میں ہے, ادھر سے تو آنے دو. اب بچ بچ کے نکلنے کی کوشش کی جاتی ہے مگر معلوم ہے مقروض ہے کہاں تک بچ سکتا ہے, مقروض ہے کہاں تک بچ سکتا ہے. شیطان بھی کچھ اسی قبیل سے بیٹھا ہے, اسی قبیل سے بیٹھا ہے. لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَ, ایک صلوات, لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ وَلَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. ذات واجب کی بارگاہ جب اس نے یہ اعلان کر دیا تو ذات واجب نے اپنی رحمت مطلقہ سے پھر یہ طے کر لیا کہ صراط مستقیم کو بھی بغیر محافظ نہ چھوڑا جائے, بغیر محافظ نہ چھوڑا جائے. اور محافظ بھی وہ کہ جن کو کسی کا ڈر نہ ہو, کسی کا خوف نہ ہو. اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, دوستان خدا نہ خوف کی منزل پر ہیں نہ حزن کی منزل پر ہیں. میں شام غریباں کی تقریر میں نعمت الہی پر گفتگو کر رہا تھا اور یہ بھی آیت تھی کہ پروردگار ان لوگوں کے راستے کی ہدایت فرما جن پر تو نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا ہے. تو اب شیطان یہ دیکھ رہا ہے کہ یہاں بھی شکست ہوئے جا رہی ہے, یہاں بھی وہ شکست کھا رہا ہے, اس لیے کہ صاحبان نعمت بیٹھے ہوئے ہیں, صاحبان نعمت کی نگرانی میں گزرنے والے گزر رہے ہیں. اور صراط ہے, منزل نہیں ہے, صراط ہے منزل نہیں ہے. ہر ایک آنے والے کا ہاتھ تھامنا ہے, ساتھ لے جانا ہے, منزل تک پہنچانا ہے. اللہ ہدایت کے دو معنی ہیں, ایک راستہ بتلانا, دوسرے منزل تک پہنچانا. ایک اراءت طریق ہے, ایک وصول الحق ہے. ایک راستہ بتلائے, ایک منزل تک پہنچائے. اس طرح سے وہ ایک ایک صراط مستقیم پہ چلنے والے کے ساتھ ہیں. اب اگر کوئی چلنے والا مدد کے لیے کچھ پریشانی کے عالم میں ان کو آواز دیا کرے, پکارا کرے, تو دنیا کیوں حیران ہو رہی ہے, دنیا کیوں پریشان ہو رہی ہے. ارے ساتھ چلتے چلتے پکار رہا ہے, ہادی کو آواز دے رہا ہے. ایک صلوات, گفتگو یہاں تک پہنچی, اس نے یہ دعویٰ کیا کہ سب کو بہکا, مگر وہاں سے آواز آئی جاؤ جاؤ, ہم نے یہ حق فیصلہ کر دیا ہے, یہ طے کر لیا ہے کہ جس کو تم بہکاؤ گے تم اور وہ سب کے سب جہنم میں جائیں گے.
لَأَمْلَعَنَّ مِنْكَ وَمِمَّنْ تَبَعَكَ اَجْمَعِينَ ہم سب کو جہنم میں بھیج دیں گے جاؤ تیاری کرو اور جب اسی طرح سے بہکاتے بہکاتے محشر تک پہنچا محشر تک پہنچا تو وہاں جا کے بے اختیار اس نے کہا قَالَ قَرِينُهُ اتنا ساتھ دینے والا یہ قرینہ بننے والا یہ ساتھی اس نے وہاں جا کے آوازی پروردگار میں نے ان کو نہیں بہکایا میں نے ان کو گمراہ نہیں کیا کانہ فی ظلال بعید یہ خود گمراہی میں تھا یہ خود دور کی گمراہی میں تھا کیوں اس لیے کہ اس دن یہ کہے گا میں نے تم کو خلق نہیں کیا تھا میں نے تم کو عقل عطا نہیں کی تھی میں نے تم کو شعور نہیں دیا تھا میں نے تمہاری خلقت میں کبھی شرکت کا دعویٰ نہیں کیا تھا مالک نے سب کچھ عطا کیا تم ذرا سے میرے وعدے پہ آ گئے تم ذرا سے میرے پکارنے پہ آ گئے اور یہی وجہ تھی کہ جب ساری چیزیں طے ہو جائیں گی لما قضی الامر جب فیصلے ہو جائیں گے قال الشیطان تو اس دن قیامت کے میدان میں شیطان کہے گا ان اللہ وعدکم وعد الحق ووعدتکم واخلفتکم اللہ نے جو وعدہ کیا وہ سچا تھا میں نے جو وعدہ کیا وہ جھوٹا نکلا فلا تلومونی ولومو انفسکم آج مجھے ملامت نہ کرنا اپنے نفسوں کو ملامت کرو اپنے نفسوں کو ملامت کرو آج مجھے ملامت نہ کرنا اپنے نفسوں کو ملامت کرو اور اس طرح سے وہ اپنا دامن بچائے گا میں چاہتا تھا کہ چونکہ خاتمے کی تقریر ہے آخری منزل ہے اس لیے بعض باتیں آپ کے اذہان میں محفوظ رہیں جیسا کہ میں نے نشتر پار کی تقریروں میں کہا قرآن مجید کا سب سے بڑا حصہ تفصیل محشر میں ہے قرآن مجید کا سب سے بڑا حصہ صرف کیا گیا ہے عاقبت کے متعلق انجام کے متعلق آخرت کے متعلق صدہا نام محشر کے آئے ہیں قرآن میں کہیں اشارہ ہے کہیں صاف ہے بہرحال تلاوت کے دوران بھولنے کی کوشش نہ کیجئے خصوصاً 39واں سورہ سورہ زمر ہے زمر ہے اور اس میں ایک سلسلے سے گفتگو ہے تفصیل محشر کو جس انداز میں سورہ زمر نے پیش کیا ہے دل چاہتا ہے کہ ان آیتوں کو بار بار پڑھا جائے بار بار ان کی تلاوت کی جائے اور اس شان سے آیتیں شروع ہوتی ہیں وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ تم نے اللہ کو نہیں پہچانا جو حق تھا پہچاننے کا اس کو نہیں پہچانا وَالْأَرْضُ قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ قیامت میں زمین اس کے قبضے میں ہوگی آسمان اس کے یمین میں لپٹے ہوئے ہوں گے اس کے یمین میں لپٹے ہوئے ہوں گے اور وہ نُفِقَ فِي الصُّورِ اور سور پھونکے گا فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ تو زمین و آسمان میں جو بھی ہوگا وہ چیخ اٹھے گا مگر ہی کہ جس کو خدا چاہے مگر ہی کہ جس کو خدا بچا لے مگر ہی کہ جس کو کبھی خوف نہ ہو مگر ہی کہ جس کو کبھی حزن نہ ہو فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ وَنُفِقَ فیہ اخرا دوبارہ سور پھونکے گا فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنظُرُونَ سب کے سب ہماری بارگاہ میں انتظار کے عالم میں کھڑے ہوں گے وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا اور زمین اپنے رب کے نور سے جگمگا اٹھے گی وَوُزِعَ الْكِتَابُ کتاب کو لا کے رکھ دیا جائے گا وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاء یا انبیاء آئیں گے یا شہداء آئیں گے وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ اور ان میں حق کے ساتھ فیصلہ کیا جائے گا وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ اور کسی پر ظلم نہیں ہوگا وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا اور کفر کرنے والوں کو جہنم کی طرف گروہ گروہ ہانکا جائے گا چلو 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 وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا حتی اذا جاؤوها وفتحت لهم ابوابها جہنم کے قریب پہنچیں گے جہنم کے دروازے کھل جائیں گے قال لهم خزنتها جہنم کے نگراں پوچھیں گے الم یاتکم رسل منکم کیا تمہارے پاس کوئی رسول نہیں آیا تھا کیا تمہارے پاس کوئی ہادی نہیں آیا تھا
تھا کیا تمہاری ہدایت کے لیے کسی کو نہیں بھیجا گیا تھا الم یاتکم رسل رسل منکم یتلو علیکم آیات ربکم جو تمہارے رب کی آیتوں کی تم پر تلاوت کرے وہ ینذرونکم لقاء یومکم ھذا اور تم کو ڈرائے آج کے دن سے قیامت کے دن سے ڈرائے قالوا بلا سبوں نے کہا ہاں رسول تو آئے تھے رسول تو آئے تھے ولیکن حقت کلمت العذاب علی الکافرین لیکن عذاب کا کلمہ کفر کرنے والوں پر برحق ہو جائے گا اب یہ سلسلہ ملاحظہ فرمائیے اور پھر ایک مرتبہ سورہ اعراف کلما دخلت امتن اور ایک گروہ جہنم میں جائے گا لعنت اختہا وہ دوسرے گروہ پہ لعنت کرتا ہوا جائے گا کلما دخلت امتن لعنت اختہا ایک گروہ جہنم میں جا کے دوسرے گروہ پہ لعنت کرے گا وقالت اخراہم لاولاہم اور بعد میں جانے والے پہلوں کو دیکھ کے یہ کہیں گے ربنا ہاؤلاء اضلونا پروردگار انہوں نے ہم کو تباہ کیا ہے انہوں نے گمراہ کیا ہے فاتحم عذابا زیفن پروردگار ان کو دگنا عذاب کر ان پہ دگنا عذاب کر یہ خود بہکے ہم کو بہکایا قال لکل زیفون لیکن لا تعلمون آج سب کے لیے دگنا عذاب ہے آج سب کے لیے دگنا عذاب ہے اور تم نہیں جانتے وقالت اولاہم لاخراہم اور پہلے جانے والے بعد میں آنے والوں کے لیے کہیں گے مالکم علینا من فضل فما لکم علینا من فضل تم کو ہم پہ کیا فضیلت ہے تم کو ہم پہ کیا فضیلت ہے ہم بہکاتے تھے تم کو ضرور مگر تم ہمارے بہکانے میں آئے کیوں چلو عذاب چکھو ہر ایک دامن بچانے کی کوشش کرے گا اور ایسے میں ہر جہنم میں جانے والا دوسرے پر لعنت کرے گا تیری وجہ سے آیا ورنہ میں یہاں کیوں آتا ہر ایک دوسرے کو بلیم کرے گا ہر ایک دوسرے پر الزام کرے گا اس لیے کہ ہر شخص ملامت کرتا ہوا جا رہا ہے کہ ہدایتوں کے آنے کے بعد مجھے تو یہاں نہیں پہنچنا چاہیے تھا یقیناً مجھے بہکایا تو عزیزو تربیت غلط ہو تو بری بلا ہے دوستی بری ہو تو بری بلا ہے ساتھی برا ہو تو بری بلا ہے دنیا میں بھی قیامت میں بھی جہنم تک یہ منظر ساتھ ساتھ رہتا ہے ارشاد ہوا پھر سورہ زمر وسیق الذین تقوا الى الجنۃ زمرا اور صاحباؤں نے تقوا کو گروہ گروہ جنت کی طرف لے جایا جائے گا اور اذا جاؤها وفتحت لهم ابوابها جب جنت کے دروازے ان پر کھل جائیں گے قال لهم خزنتها خزانہ دار جنت کہیں گے سلام علیکم طبتم فادخلوها تم پہ ہمارا سلام ہو کیسا اچھا حال ہے مزاج اچھا ہے صحت اچھی ہے حالت اچھی ہے آؤ آؤ یہ تمہارا گھر ہے یہاں آؤ اور جاتے جاتے جنت میں جانے والے کہیں گے قالوا الحمدللہ الذی صدقنا وعدہ اللہ کا شکر ہے کہ اس کا وعدہ سچا ہوا اورثنا الارض اس نے ہم کو زمین کا وارث دیا نتبوأ من الجنۃ حیث نشاء فنعم اجر العاملین اب ہم جنت میں جہاں چاہیں گے رہیں گے اور یہ عمل کا بہترین بدلہ ہے جو ہم کو دیا گیا یہ جنت کی گفتگو تھی امیر المومنین متقی کی تعریف کرتے ہیں کہ متقی وہ ہے کہ قلوبہم فی الجنان اجسادہم فی العمل ان کے دل ابھی سے جنتوں میں ہیں اور ان کے جسد یہاں عمل میں مصروف ہیں تو جتنی گفتگو جنت کی گئی وہ آنے والی بات نہیں ہے موجودہ بات ہے آج کی بات ہے تجربہ ہے مشاہدہ ہے اس لیے کہ دل جنتوں میں ہیں دل مطمئن ہیں مولا کے ساتھ ہیں فی درجاتہم ان کے درجوں میں ہیں اس لیے مطمئن ہیں دنیا میں مطمئن جیے مطمئن مرے محشر میں مطمئن اٹھے آپ نے دیکھا مطمئن جینا مطمئن مرنا محشر میں مطمئن اٹھنا یہ کب ممکن ہے جبکہ رفیق اچھے ہوں ساتھی اچھے ہوں تربیت اچھی ہو دوست اچھے ہوں
سہارے اچھے ہوں, کوئی قریب سے نگرانی کرنے والا ہو, کوئی قریب سے تربیت کرنے والا ہو, کوئی قریب سے محافظت کرنے والا ہو. آنکھیں نہ دیکھیں اس کو, نہ دیکھیں, دل تو پکارتا ہے, دل تو پکارتا ہے. میں زیادہ زحمت نہیں دوں گا. یہ وہ سہارے ہیں کہ جن کو لے کے ہم چلے, جن کو ہم لے کے چلے. لا تعد ولا تحصى نہیں ہے, غیر محدود سہارے نہیں ہے. گنتی بھی آ چکی ہے, گنتی بھی آ چکی ہے. تطہیر میں گنتی ہے, قربا میں گنتی ہے, مباہلہ میں گنتی ہے, ائمہ کے ذکر میں گنتی ہے. الائمت من بعدی اثنا عشر, میرے بعد بارہ آنے والے ہیں, بارہ. اور جیسا کہ میں نے نشتر پاک میں مستدرک حاکم سے روایت آپ کو پڑھ کے آپ کے سامنے میں نے اس روایت کو پیش کیا تھا, اس میں یہ لکھا ہے قیامت آ نہیں سکتی جب تک کہ میری اولاد میں سے مہدی نہ آ جائے. آپ نے دیکھا کہ ایسے سہارے ہیں, گنتی ہے, بتا سکتے ہیں. میں کچھ کہہ رہا ہوں سمجھنے کی کوشش کیجیے. اگر کہیں آ گئی حدیث بارہ تو بچہ بچہ گن کے بتا سکتا یہ بارہ, یہ بارہ. اور حدیث کی تصدیق کرتے ہوئے کوئی اور گن دے, کوئی اور گنتی بتا دے, ملوکیت کے نظام میں بتا دے, شہنشاہی کے نظام میں بتا دے, روحید و ارشاد کے نظام میں بتا دے, تصوف و معرفت کے نظام میں بتا دے. نہیں بتلائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ دل ابھی مطمئن نہیں ہے کہ جو نام لے رہے ہیں وہ مزداق بھی ہیں کہ نہیں ہیں. بڑا سوال ہے مزداق کا, بڑا سوال ہے مزداق کا. اور مزداق کے لیے بھی نس چاہیے, نس. مزداق کے لیے بھی نس چاہیے. آیت تھی ابنانا انفسنا نسانا, آیت تھی. اور اگر آیت کی حد تک بات رہ جاتی اور قل تعالی نہ ہوتا, نہ دو ابنانا نہ ہوتا, اگر نہ دو بلاؤ اگر یہ نہ ہوتا تو پھر یہ آیت چھپ جاتی, آیت چھپ جاتی. مگر آیت کے ساتھ عمل کا حکم تھا, آیت کے ساتھ عمل کا حکم تھا. لاؤ لاؤ ابنا کو, لاؤ نساء کو, لاؤ انفس کو, لاؤ. یہاں پھر کوشش کی کہ ذرا سا آگے بڑھ کے صراط مستقیم پہ سے راستہ بدل دیں, ذرا سی کوشش کی کہ راستہ بدل دیں. کہا ادھر نصرانی تھے, ادھر نصرانی تھے. اور جب ان سے کہا گیا کہ ابناکم و نساکم و انفسکم, تو اس کے معنی یہ کہ نصرانیوں کے بچے, نصرانیوں کی عورت, نصرانیوں کے نفوس. تو جب اس کے مقابل میں آیا ابنانا نسانا انفسنا, تو فیصلہ علماء نے یہ کیا کہ اس کے معنی یہ ہوں گے مسلمانوں کے بچے, مسلمانوں کی عورتیں, مسلمانوں کے نفوس. یعنی آیت کو عمومیت دینے کی کوشش کی, تعمیم کی کوشش کی کہ اسلام آ جائے, کہ اسلام کے بچے, اسلام کی عورتیں, اسلام کے نفوس. خدا کی قسم, چاہا تو کہ راستے سے ذرا ہٹائے, مگر اور ایک مصیبت آئی. اگر یہی معنی لے لیے جائیں کہ اسلام کے بچوں کو بلاؤ, اسلام کی عورتوں کو بلاؤ, اسلام کے نفسوں کو بلاؤ, تو 9 ہجری میں کوئی مسلمان نہ تھا, 2 بچے مسلمان تھے, 1 عورت مسلمان تھی, 1 لفظ مسلمان. عمران کی آیت ہے,
من حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو ابنانا وابناكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم. تو یہ طے کیا کہ چونکہ مقابل میں نصرانی ہیں مسیحی ہیں اس لیے ان کے بچے ان کی بیویاں ان کے نفس تو کا اس طرف اسلام ہے. اگر یہ معنی عمومیت کے ساتھ کر لیے گئے تو چونکہ مزداق موجود ہے, چونکہ تدبیق موجود ہے, چونکہ انتباق موجود ہے, چونکہ اپلیکیشن موجود ہے, چونکہ افراد باہر نکل گئے, اس لیے اب جو چاہے دنیا کہے, جو چاہے دنیا کہے, عمل خدا کا اور رسول کا اتنا مکمل ہوتا ہے, اتنا مکمل ہوتا ہے کہ وہاں کوئی اور معنی پہنائے ہی نہیں جا سکتے, معنی کوئی اور آ ہی نہیں سکتے. جہاں مصداق ہو وہ مباہلے کی منزل ہو کے غدیر, مباہلے کی منزل ہو کے غدیر. مولا چچا زاد بھائی کو کہتے ہیں, مولا غلام کو کہتے ہیں, تو کون نہیں کہتا؟ کہتے ہوں گے, لغت عرب میں 13 معنوں سے 20 معنی تک ہے. مگر ایک بات یاد رکھو, وہاں اتنا مکمل کر دیا جملے کو جس کا میں مولا, اب جو معنی ادھر لیں گے وہ ادھر. یہ عمل پیغمبر ہے, یہ عمل خدا اور اس کا رسول کا عمل ہے, یہ کہ جو اتنا مکمل ہوتا ہے کہ اس میں کوئی اعتراض کرنے والا قیامت تک اعتراض نہیں کر سکتا, اور شبہ ڈالنے والا قیامت تک شبہ نہیں ڈال سکتا. ان کا سہارا لے کے آگے بڑھ رہے ہیں, ان کا سہارا لے کے بڑھتے جائیں گے. بچوں, جوانوں, ضعیفوں, بزرگوں, عزیزوں اور خواتین, جہاں جہاں آپ سن رہے ہیں, یہی تو وہ سہارے ہیں جن پر ہماری زندگیوں کا دار و مدار ہے, یہی تو وہ سہارے ہیں جن کا نام لے کے آگے بڑھے چلے جا رہے ہیں. ورنہ تاریخ کچلنے کو کچھ کم تھی, ورنہ تاریخ تباہ کرنے کو کچھ کم تھی. وہ کون سا وقت تھا کہ جس وقت نے یہ طے نہیں کیا تھا کہ ان کو ختم کر دو, ان کو فنا کر دو, ان کو تباہ کر دو. مگر یہی تو سہارے تھے نا کہ جنہوں نے یہ طے کیا کہ نہیں, جو ہمارا ہوتا ہے وہ یوں تباہ نہیں ہو سکتا, جو ہمارا ہوتا ہے وہ یوں فنا نہیں ہو سکتا. ہاں, انہوں نے فنا ہو کے, انہوں نے دنیا میں بظاہر تباہ ہو کے, انہوں نے اپنی زندگیوں کو ہلاکت میں ڈال کے تم کو بچا لیا, تم کو بچا لیا. اب ہمارا بھی فریضہ ہے, اب ہمارا بھی فریضہ ہے کہ پہچانتے چلے, جانتے چلے, پکارتے چلے, ہر قدم پر عادت ہو جائے, عادت ہو جائے, تاکہ بیٹھے بیٹھے اگر موت کی ہچکی آئے تو انہی کا نام زبان پر آئے, آنکھ بند ہو کے پھر آنکھ کھلے تو انہی کا نام آئے, اور محشر میں بھی انہی کو پکارتے ہوئے اٹھیں. کسی اور کا نام تو نہیں ہوگا, اگر محمد صاحب لوائے حمد ہے, اگر محمد صاحب مقام محمود ہے, اگر محمد صاحب کوثر ہے, اگر محمد منزل او ادنا پر ہے, اگر محمد سایہ عرش الہی میں ہے, تو نفس بھی وہیں ہوگا, نفس بھی وہیں ہوگا, نفس کے ماننے والے بھی وہیں ہوں گے. ارشاد فرمایا خود پیغمبر اسلام نے, المرء ما من احبا, انسان اسی کے ساتھ مشہور ہوگا جس کو وہ دوست رکھتا ہے, انسان اسی کے ساتھ مشہور ہوگا جس کو وہ دوست رکھتا ہے. تقریر ختم ہوئی, تقریر ختم ہوئی, میں نے زحمت دی, میں نے زحمت دی, اور ظاہر ہے کہ میرے معالج نہیں چاہتے تھے کہ میرا سلسلہ تقریر جاری رہے, اس لیے کل سے مستقل 5 دن تک میں کوئی تقریر نہیں کروں گا, کوئی تقریر نہیں. اور اس کے بعد 21 محرم سے پھر جیسا کہ اعلان کیا جا چکا ہے, اکمال دین و اتمام نعمت کے عنوان پر بشرط توفیق الہی, بشرط توفیق الہی, رضویہ کالونی کے امام بارگاہ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہونے کی کوشش کروں گا. یہ چند آخری جملے باقی رہ جاتے ہیں, محرم کی یہ تاریخیں ہیں, اہل بیت کوفے میں ہیں.
یا کوفے سے آگے بڑھ رہے ہیں اہل بیت کن زحمتوں میں ہیں اہل بیت کن مصیبتوں میں ہیں ایک بات سلسلہ کلام کو باقی رکھنے جن سے محبت ہو جاتی ہے ان کا غم رولاتا ہے ان کی خوش خوشی مسرت پیدا کرتی ان کے غم میں مغموم ہیں ان کی خوشی میں مسرور ہیں یہی ہے کربلا یہی ہے کربلا میں بے ساختہ مصائب پر آیا آپ پریشان نہ ہو وہ بے ساختگی نہیں ہے لازمہ محبت لازمہ محبت ہے ان کا غم ہمارا غم ان کی خوشی ہماری خوشی قافلہ کوفے پہنچا کوفے پہنچا اگرچہ لشکر والوں نے لشکر والوں کا استقبال کیا اگرچہ ابن زیاد کے سرداروں نے آنے والے لشکر کا استقبال کیا مگر سرحائے شہداء کا استقبال مسلم کے سر نے کیا شہر کوفہ کے دروازے پر عقیل کے بیٹے مسلم کا سر آویزاں حسین کا سر ادھر سے آیا بھائی نے بھائی کے چہرے پر نظر ڈالی اور اس کے بعد بیویوں نے سلام کیا حضرت مسلم کی بیوی کا نام ہے رقیہ مولا کی بیٹی ہیں علی کی صاحبزادی ہیں کیا دل پہ گزری ہوگی جب شوہر سے بچھڑنے کے بعد شوہر کے سر کو کوفے کے دروازے پر آویزاں دیکھا ہو مگر یہ صبر کے پیکر تھے یہ مجسم صبر تھے آب بھرتے ہوئے قافلہ روانہ ہوا ایک جلدی تھی چلو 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 دربار میں بلایا ہے چلو آل محمد اور پہلا دربار نبی کی آل اور فاسق کا دربار نبی کی آل اور فاجر کا دربار بس انہی جملوں تک میں اپنے آپ کو محدود کروں گا وہ دربار کہ جہاں حد درجہ پستی تھی حد درجہ پستی تھی جس دربار میں اس دربار میں ایک بات دیگرے پہلے تو سر پیش ہوئے ایک قاتل نے ایک ایک شہید کا تعارف کروا کے سر پیش کیا سنان ابن انس نے علی اکبر کا سر پیش کیا شمر ذل جوشن نے حسین ابن علی کے سر کو پیش کیا حرملا نے 6 مہینے کے بچے کا وہ پوچھتا چلا روداد جنگ پوچھتا چلا بہادر کیسے لڑے شیر کیسے لڑے جیسا کہ کل عرض کر رہا تھا سر سید الشہداء سے اس نے دیر تک باتیں بھی کی زید ابن ارقم بیان کرتے ہیں انس ابن مالک بیان کرتے ہیں کہ ہم موجود تھے دربار میں کہ ایسے میں اس نے ایک مرتبہ بیویوں پہ نظر ڈالی اور کہا اس میں کون کون ہے زہر ابن قیس نام لیتا چلا بتلاتا چلا اس نے مڑ کے پوچھا وہ بیوی جو گوشے میں کنیزوں کے حلقے میں جھکی ہوئی بیٹھی ہے وہ کون اللہ اب یہ زمانہ آیا محمد کی نواسی پہ کہ ابن زیاد پوچھے وہ کون ہے اس نے کہا من ھذا المتکبرا یہ مغرور عورت کون ہے فما اجابت علیہا سلام شہزادی نے جواب نہیں دیا اور شہزادی کے جلال کی وجہ سے اہل دربار نے جواب نہیں دوسری مرتبہ پوچھا کون ہے پھر ایک سناٹا تھا تیسری مرتبہ اس نے غصے میں کہا میں مزلزل پوچھ رہا ہوں کون ہے کسی نے
نے آگے بڑھ کے کہا آہستہ بول آہستہ بول, یہ فاطمہ کی بڑی بیٹی ہے, یہ محمد کی بڑی واسطی ہے, یہ علی کا جلال رکھنے والی بیوی ہے, یہ زینب ہے. یہ زینب ہے, شہزادی ہے. اس نے شہزادی کی طرف دیکھا اور کہا الحمدللہ الذی خذلکم, اللہ کا شکر ہے کہ اس نے تم کو رسوا کر دیا. شہزادی نے بے اختیار کہا الحمدللہ الذی شرفنا بنبیہ محمد واذهب عنا الرج وطهرنا تطہیرا, خدا کا شکر ہے جس نے ہم کو محمد کی وجہ سے یہ شرافت دی, ہم سے ہر برائی کو دور کیا اور ہم کو پاک کیا جو آنکھ پاک کرنے کا تھا. شہزادی کے اس جملے نے بتلایا کہ دامن چادر تطہیر یہاں تک آگے بڑھتا ہے, یہاں تک آگے بڑھتا ہے, پھر کبھی گفتگو ہوگی. اس خدا کا شکر ہے جس نے محمد کی وجہ سے ہم کو بزرگی عطا کی, شرفنا بنبی یہی محمد, اذهب عنا الرجس وطهرنا تطهيرا. اس نے بے اختیار کہا, بے اختیار کہا کہ جنگ ہو چکی, دنیا نے دیکھ لیا کہ کون جیتا کون ہارا. شہزادی نے کہا اللہ نے دیکھ لیا کہ فتح کس کی ہوئی, شکست کس کی ہوئی, کون جیتا کون ہارا. اس نے بے اختیار کہا اب بھی آل محمد کا غرور نہیں گیا. شہزادی نے کہا کبھی اللہ نے ہم کو خوف نہیں دیا, کبھی اللہ نے ہمارے دل میں حزن نہیں پیدا کیا, ہم کسی سے نہیں ڈرتے, کسی سے نہیں ڈرتے. اور جب ایک مرتبہ اس نے سخت کلامی کی کوشش کی تو شہزادی نے کہا تو فاسق و فاجر, اور فاطمہ کی بیٹی سے یہ باتیں کرے. اس نے کہا زہر ابن قیس قتل کر دو اس کو. زید ابن ارقم بیان کرتا ہے, انس ابن مالک بیان کرتا ہے کہ دربار میں ایک سناٹا ہوا, ہر طرف سے آوازیں آئیں امیر عورت ہے, عورت تلوار اٹھانا کسی مذہب میں جائز نہیں, کسی مذہب میں جائز نہیں. بے اختیار اس نے نظر کی عابد بیمار کی طرف, کہ یہ کون ہے؟ کہا یہ علی ہے. کہا تم نے تو کہا تھا علی مارا گیا. کہا نہیں, وہ ان کا بھائی علی تھا, یہ بھی علی. کہا پھر یہ کیسے بچ گئے, یہ کیسے بچ گئے؟ کہا یہ بیمار تھے. عابد بیمار کی طرف رخ کر کے کہا کہ اللہ نے